अस्सलामुअलैकुम। आप सबको खुश आमदीद। आज मैं बहुत ही प्यारा सा नावलेट आपके लिए लेकर आई हूँ जिसका नाम है एक बार कहा होता। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए फिर चलते हैं इस खूबसूरत से नावलेट की तरफ। उसे बहुत इमरजेंसी में क्लिनिक से जाना पड़ा था। उसके एक दोस्त की बीवी की हालत बहुत बिगड़ गई थी और उसका फ़ोन आया था कि फ़ौरन पहुंचो। और अब उसकी बेगम को हॉस्पिटल में एडमिट करा के वो वापस आ रहा था। रास्ते में पड़ते हुए चाइनीज़ रेस्टोरेंट को देखकर उसकी भूख चमक उठी। उसने गाड़ी पार्किंग एरिया में खड़ी की और ख़ुद माथे का पसीना टिश्यू पेपर से साफ़ करते हुए अंदर दाखिल हुआ। तारीख और खुनक फ़ज़ा में चंद लम्हे उसने पलके झपका कर ख़ुद को मानूस किया और काफ़ी बेहतर महसूस करते हुए कोने की मेज़ की जानिब बढ़ गया। कुर्सी पर बैठकर उसके टाई की नॉट ढीली की और इर्द गिर्द का जायज़ा लिया। ये रेस्टोरेंट उसके क्लिनिक से काफ़ी दूर और हटकर था, इसलिए आज से पहले वो कभी यहाँ नहीं आया था। मेन्यू कार्ड पर एक नज़र दौड़ाकर उसने वेटर को चंद नाम बताए और कुर्सी की पुश्त से टेक लगा ली। थोड़ी देर में वो ख़ुद को बेहद पुरसकून महसूस कर रहा था। आज का दिन तो हवा के तेज़ झोंके की मानिंद गुजरा है। खाना खाते हुए उसने सोचा। रेस्टोरेंट का दरवाज़ा खुला तो बेख्तियार उसकी निगाह उधर को उठ गई। दूसरे ही लम्हे वो धक से रह गया। सफ़ेद कॉटन के सूट में मलबूस वो समरीन ही थी। कदरे थका हुआ, दुनिया से बेजार दिखाई देता एक प्यारा सा लड़का उसके पीछे था। अभी इन दोनों की निगाहें अंधेरे से मानूस नहीं हुई थी। तैमूर अहमद ने पलक झपकते में उठकर कुर्सी तब्दील कर ली। अब उसका रुख दीवार की जानिब था। सोए इत्तफाक वो दोनों उसके ऐन पीछे वाली मेज़ पर आकर बैठ गए। समरीन, फॉर गॉड सेक खुद पर कंट्रोल रखो, ये पब्लिक प्लेस है। लड़के की आवाज़ बेहद भारी, बहुत खूबसूरत थी। तलहा कुछ करो, मैं मर जाऊंगी वरना। आंसुओं की आमेजिश लिए समरीन की आवाज़ और भीगा लहजा तैमूर के दिल पर जा लगा। वो अपने एहसास समझ नहीं पा रहा था। देखो समरीन, मैं आज ही मम्मी पापा को तुम्हारे घर भेजने को तैयार हूँ। तुम्हारे पापा से मिलने को तैयार हूँ। जो तुम कहो वो करने को तैयार हूँ। तुम मुझे कोई राह तो बताओ। अम्मी से मेरी बात हो चुकी है, उन्होंने साफ इनकार कर दिया है। समरीन ने आंसू पोंछे। लेकिन क्यों? वो बेजार हुआ। कोई वजह, कोई एक वजह। क्या खामी है मुझ में? खामी तुम में नहीं है तलहा, हमारी रिवायात में है। हम लोगों में ख़ानदान से बाहर शादी नहीं होती। वो सिसकी। मुझे बताओ समरीन, मैं क्या करूं? मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता, ये बात तो तय है। मुझे भी अपने ज़िंदा रह जाने का कोई ख़ास यकीन नहीं है। खोखली हंसी हंसी और तैमूर ने एयर कंडीशनर ढाल में होने के बावजूद माथे पर पसीने के कतरे महसूस किए। बिल निकाल कर उसने प्लेट पर रखा और सर झुकाकर रेस्टोरेंट से बाहर निकल आए। चाय लीजिए। आयशा ने चाय का कप उसकी जानिब बढ़ाया तो चौंक सा किया। क्या बात है, तबीयत तो ठीक है आपकी? हाँ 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 ठीक है, बिल्कुल। क्यों इतने चुप चुप से क्यों हैं? निढाल से दिखाई दे रहे हैं। कोई ख़ास बात हुई है क्या? वो फ़िक्रमंदी से पूछ रही थी। उसने एक नज़र अपनी बेहद गोरी रंगत और खड़े नकोश वाली बीवी पर डाली और मुस्कुरा दिया। मैं तो अमूमन खामोशी रहता हूँ। चाय का एक घूंट भर कर उसने कहा। हाँ, कम गो तो आप हमेशा कहें, उसने इतराफ़ किया। मगर आज आपकी खामोशी बड़ी अजीब सी है, थकन भरी और उदास थी। वो जवाबन हौले से हंस दिया। इंसान के अंदरूनी एहसासात को पढ़ने के आले का नाम ही शायद बीवी होता है। समरीन कहाँ है? अब ये भी सोकर उठी है। दोपहर को इसकी कुछ तबीयत ख़राब थी, शायद फ्लू है इसको। ऐसी सूजी सूजी सी आँखें, गुलाबी नाक। वो हंसी। मैंने तो दूसरी नज़र डाली ही नहीं, कहीं मेरी ही नज़र ना लग जाए। खामोशी से चाय पीता रहा। थोड़ी देर में समरीन खुद ही चली आई। अस्सलाम वालेकुम पापा। वो उसकी कुर्सी के करीब नीचे घास पर बैठ गई। वालेकुम अस्सलाम। उसने बेटी के सोते हुए चेहरे को बगौर देखा। कैसी है हमारी बेटी? फ़ाइन। सर झुकाकर घास के तिनके तोड़ने लगी। सुना है हमारी बेटी की तबीयत ख़राब है। वो उसके सर पर आदतन हाथ फेरने लगा। नहीं, बस दोपहर को कुछ ज़ुकाम सा था, अब ठीक हूँ पापा, वो बोली और जल्दी जल्दी पलके झपकाने लगी। अच्छा चलो फिर भाग कर जाओ, एक कप गर्म चाय और बना लाओ। तुम्हारी अम्मी की तो ठंडी चाय पिलाने की आदत तो जाएगी नहीं। उसके पलकों को भीगता देखकर उसने खुद ही इसके वहाँ से उठ जाने का बहाना तराशा। हस्बे तवक्को फ़ौरन रुख फेर कर अंदर चली गई। तैमूर, आयशा ने पुकारा तो अपने ख्यालों से चौंका। हाँ, कुछ कहा तुमने?
ہاں میں کہہ رہی ہوں کہ وہ لوگ پھر آنے کا پوچھ رہے ہیں، کچھ رازداری سے گویا ہوئی۔ کون لوگ؟ اس کا دل بیٹی کے آنسوؤں میں الجھا ہوا تھا۔ اوفو، میری سمجھ میں نہیں آتا، اتنی دوائیوں کے نام آپ کو کیسے یاد رہتے ہیں؟ بھائی میں اسد خان والوں کی بات کر رہی ہوں، بہت اچھا رشتہ ہے، اپنی برادری کا ہے، کتنے دن تو ہو گئے ان لوگوں کو رشتہ ڈالے ہوئے، آپ کے کام ہی پورے نہیں ہو پاتے۔ سمرین سے پوچھا۔ اس نے پہلو بدلا۔ لڑکی سے کیا پوچھنا؟ اس نے کچھ ناگواری کا اظہار کیا۔ بہرحال بات تو میں نے کی تھی۔ پھر کیا کہا اس نے؟ اس نے بیوی کے چہرے پر نظر جما لی۔ کہنا کیا ہے، اپنی جگہ پر تھوڑا کسمسائی، لڑکی ہے، خاموش ہو گئی۔ ہمارے خاندان میں لڑکیوں سے پوچھنے کی روایت ویسے بھی نہیں ہے، ہماری لڑکیاں متی اور فرما بردار ہوتی ہیں۔ وہ پرخیال لہجے میں بولا، میرا خیال ہے کہ… سامنے سے آتی سمرین کو دیکھ کر وہ رک گیا۔ لیجئے پاپا گرم گرم چائے۔ جذبات پر کسی قدر قابو پا چکی تھی۔ تھینک یو پاپا کی جان، سو نائس آف یو۔ اس نے بیٹی کا ہاتھ تھام کر چوما۔ اس نے ایک نگاہ پھر وارڈروب پر دوڑائی، پھر مایوس ہو کر مڑا۔ عائشہ، عائشہ! اس نے عائشہ کو آواز دی۔ آج ویسی بھی اس کو کافی دیر ہو گئی تھی۔ عائشہ کی تلاش میں وہ کمرے سے نکلا، کچن کی جانب بڑھا، لیکن درمیان میں سمرین کا کمرہ تھا جس کا دروازہ ذرا سا کھلا رہ گیا تھا۔ اندر سے سمرین کی آواز آ رہی تھی، امی آپ ایک بار طلحہ سے پاپا کو ملا تو دیں۔ اس کی آواز نیچی تھی جس میں احتجاج اور شرم دونوں کی آمیزش تھی۔ سمر میری جان، تم سمجھتی کیوں نہیں ہو؟ یہ عائشہ تھی اس کی ماں۔ میں تمہارے پاپا کو اسد خان کے بارے میں بتا چکی ہوں، اس کی پراپرٹی کی تفصیل، اس کا گھرانہ، اس کا عہدہ، سب کچھ پتہ ہے ان کو۔ پھر میں کیا کہہ کر طلحہ کو اس کے مقابلے میں لا کھڑا کروں؟ کیا ہے اس کے پاس؟ نہ عہدہ، نہ جائیداد۔ امی پلیز۔ سمرین کے پاس یقیناً الفاظ ختم ہو چکے تھے۔ آپ ایک بار… سمرین میری بیٹی، تو بہت نازک ہے چندہ، اور صدیوں کے بنے رسم و رواج بہت سخت اور مضبوط، تو پاش ہو جائے گی میری بیٹی۔ مت ٹکرا ان سے، مت ٹکرا۔ دونوں ماں بیٹی شاید رو رہی تھیں۔ وہ بھول گیا کہ وہ عائشہ سے اپنی لال ٹائی کے بارے میں پوچھنے آیا تھا۔ اپنے کمرے میں واپس آ کر اس نے غائب دماغی سے ہاتھ آنے والی پہلی ٹائی باندھ لی اور ناشتہ کیے بغیر کلینک چلایا۔ شام کو وہ لوٹا تو ڈرائنگ روم میں موجود کافی سارے لوگوں کو پا کر وہیں چلایا۔ السلام علیکم۔ اندر داخل ہوتے ہوئے اس نے سلام کیا۔ وعلیکم السلام۔ ملی جلی آوازیں آئیں۔ آ گئے آپ؟ عائشہ اسے دیکھ کر مسکرائی۔ میں نے ذکر کیا تھا نا آپ سے۔ اس نے نگاہوں میں اسے کچھ سمجھانے کی کوشش کی۔ ہاں، وہ یہی کہہ سکا۔ یہ اسد کی والدہ ہیں۔ اس نے ایک باوقار سی خاتون کی جانب اشارہ کیا۔ اور یہ بہنیں ہیں، اور یہ خود اسد صاحب ہیں۔ وہ ہنسی۔ باری باری سب کا حال دریافت کر کے اس نے اسد کو بغور دیکھا۔ بڑا خوبصورت، صحت مند جوان تھا۔ ان سب سے معذرت کر کے وہ اپنے کمرے میں آیا، کپڑے تبدیل کر کے، اور ملازم کو چائے کا کہہ کر واپس ڈرائنگ روم میں آیا۔ وہ سب لوگ واقعی بہت اچھے تھے۔ ان کے ملبوسات، ان کی بات چیت کا انداز، سب سے بڑھ کر ان کے روشن چہرے، ان کے تعلیم یافتہ ہونے اور اعلیٰ خاندان سے تعلق رکھنے کی گواہی دے رہے تھے۔ اسد خان سے مل کر وہ بھی بہت متاثر ہوا۔ بڑا ذہین، خوبصورت گفتگو کرنے والا یہ نوجوان اسے واقعی سمرین کے لیے بہترین لگا، مگر ایک پھانس جو دماغ کے گوشے میں چبھی ہوئی تھی اسے مسلسل ایک اذیت میں مبتلا کیے ہوئے تھی۔ پھر کیا سوچا آپ نے؟ رات کے کھانے پر عائشہ نے استفسار کیا۔ تیمور خان نے سامنے بیٹھی بیٹی کو دیکھا۔ اس کا دمکتا گلابی رنگ کچھ زردی مائل ہو گیا تھا۔ سوجی ہوئی آنکھیں، گلابی ستوا ناک اس بات کی گواہ تھی، آج بھی روئی تھی۔ پلین سیاہ سوٹ میں کھوئی سی بیٹھی بڑی پرسوز سی غزل لگ رہی تھی۔ رینو، اس نے پیار سے بیٹی کو پکارا۔ جی پاپا۔ اس بری طرح سے وہ اچھلی کہ اس کے ہاتھ میں پکڑا ہوا چمچ دور جا گرا۔ ایک بات بتاؤ گی اپنے پاپا کو؟ جی پوچھیے۔ وہ ماں کی جانب دیکھنے لگی۔ یہ طلحہ کون ہے بیٹی؟ ایک لمحے کو جیسے سناٹا سا چھا گیا۔ سمرین نے تھوک نکلتے ہوئے استفسار طلب نگاہوں سے عائشہ کو دیکھا، خود بھی دم بخود تھی۔ جی پاپا، وہ یونیورسٹی میں میرے ساتھ پڑھتا، سینئر تھا مجھ سے۔ آدھے الفاظ ادا کر سکی، آدھے کھا گئی۔ کیا کرتا ہے؟ بینک میں کام کرتا ہے۔ اس کے گھر میں کون ہے؟ جی وہ ممی پاپا ہیں، اس کے بہن ہے چھوٹی، ایک بھائی بھی ہے۔ اچھا۔ عائشہ بیوی کی جانب متوجہ ہوا۔ کل بلوا لو ذرا ان لوگوں کو۔ نیپکن سے ہاتھ پہنچتے ہوئے وہ کھڑا ہو گیا، ایک نگاہ بت بنی ہوئی بیٹی پر ڈالی۔ اس کے چہرے پر چند لمحے پیشتر جو زردیاں چھائی ہوئی تھیں اچانک ہی ان میں سرخیاں سی شامل ہو گئیں۔ عائشہ کو دیکھ کر وہ دھیرے سے مسکرایا اور باہر نکل گیا۔
اسد خان سے مل کر وہ متاثر ہوا تھا، لیکن طلحہ سیال سے مل کر اسے دلی خوشی ہوئی۔ دھیمے دھیمے لہجے میں بولتا، کچھ نروس سا وہ لڑکا اسے حقیقتاً پسند آیا تھا۔ سب سے بڑھ کر اس کا لہجہ، جس میں ہلکا سا سرائکی ٹچ آتا تھا، اس کے دل میں اتر گیا۔ اس کے ماں باپ بھی اسے پسند آئے۔ وہ سب بہت سادہ کپڑوں میں ملبوس تھے، بغیر کسی تصنع کے سیدھے سادے لہجے میں بات کرتے ہوئے حارث سیال سے کچھ دیر میں اس کی اچھی خاصی شناسائی ہو گئی۔ بھائی ہم تو سیدھی بات کرتے ہیں، تیمور خان جاتے وقت اس کا ہاتھ گرم جوشی سے دباتے ہوئے انہوں نے کہا۔ روز بے شمار لوگوں سے بات ہوتی ہے، دل کو چھو کر کوئی ہی گزرتا ہے، پر آپ تو ہمارے دل میں بالکل گھر کر گئے ہیں۔ وہ ہولے سے ہنسا۔ ذرا نوازی ہے آپ کی، کب ملاقات ہو رہی ہے؟ جس وقت آپ چاہیں، ہمارے گھر اور دل دونوں کے دروازے پورے کھلے ہیں آپ کے لیے۔ ان لوگوں کے جانے کے بعد اس نے عائشہ کو دیکھا، کچھ گو مگو کسی کیفیت میں تھی۔ وہ اس کے محسوسات کو سمجھ رہا تھا۔ اسد خان کے گھر والوں سے مل لینے کے بعد وہ لوگ یقیناً اس کو معیار سے نیچے نظر آ رہے تھے۔ عائشہ، وہ اس کے قریب آ بیٹھا۔ دولت اور سچی خوشی میں بہت فرق ہوتا ہے۔ ہاں، کچھ تامل سے بولی، لیکن دولت کے دکھوں کا علاج بھی تو ہوتی ہے۔ میری تو ایک ہی بیٹی ہے۔ میں نے آپ نے اسے بہت لاڈ پیار سے پالا ہے، ہر جائز ناجائز خواہش پوری کی ہے اس کی۔ اسے کبھی روپے پیسے کی پرابلم نہیں ہوئی، اس لیے وہ نہیں جانتی کہ… عائشہ تم کچھ غلط انداز میں سوچ رہی ہو، نرم لہجے میں بولا۔ میں اپنی بیٹی کو شاید تم سے بھی کچھ زیادہ جانتا ہوں۔ وہ دولت کی عادی ضرور ہے، لیکن روپے پیسے اس کی کمزوری نہیں۔ بہت باشعور، حساس ہے، بہت نیک اور ہر حال میں مطمئن رہنے والی۔ پھر وہ پسند کرتی ہے طلحہ کو۔ عائشہ نے حیرت بھری نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا۔ میں جانتا ہوں تم کیا سوچ رہی ہو، وہ مسکرایا، لیکن میں طبیعتاً ایسا نہیں ہوں جیسا تم نے مجھے سمجھا۔ میں اپنے اور تمہارے آباء و اجداد سے قدرے مختلف ہوں۔ اس کی وجہ میری تعلیم بھی ہو سکتی ہے۔ اور خیر چھوڑو، یہ ایک دم بات بدل گیا۔ اصل بات تو یہ ہے عائشہ کہ میں رینو سے بے پناہ محبت کرتا ہوں، بے تحاشا چاہتا ہوں اسے۔ میری ساری خوشیوں، ساری امیدوں، ساری آرزوؤں کا مرکز میری بیٹی ہے۔ اس کے چہرے پر چھائی دکھ کی ہلکی سی پرچھائی میرے دل کے ہر گوشے کو تاریک کر دیتی ہے، اور اس کے لبوں کی ہلکی سی مسکراہٹ میری روح کو سرشار کر دیتی ہے۔ میں اس کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا عائشہ، کبھی نہیں دیکھ سکتا۔ وہ اٹھ کر ڈرائنگ روم سے نکل آیا۔ خوشی سے کہا لگاتے طلحہ کو اس نے بڑی پیار بھری نگاہوں سے دیکھا تھا۔ شلوار قمیض میں ملبوس ہمیشہ سے زیادہ اچھا لگ رہا تھا۔ کیوں بھائی برخوردار؟ وہ اس کے نزدیک چلا ہے۔ کیسا محسوس کر رہے ہو؟ جی بہت اچھا، کچھ جھیپ سا کیا۔ اور بھائی بڑے اچھے لگ رہے ہو آج، یہ کپڑے سوٹ کرتے ہیں تم پر، پینٹ شرٹ کم پہنا کرو۔ ہلکا سا کہا لگا کر رہ گیا۔ تھوڑی بات سمرین کی سہیلیاں اسے تھام کر اندر لائیں۔ خوبصورت سی بیٹی کو دیکھ کر وہ نہال ہو گیا۔ آف وائٹ سوٹ دبکے کے کام سے بھرا ہوا تھا، اور سمرین جو ویسی خوبصورت تھی مزید خوبصورت لگ رہی تھی۔ طلحہ کی ماں نے اسے انگوٹھی پہنائی تو اندرونی خوشی سے اس کا چہرہ جگمگانے لگا۔ تیمور خان یک ٹک بیٹی کا چہرہ دیکھ رہا تھا، خوشی سے گلنار ہوتا چہرہ اور مسکراہٹ چھپانے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے لب۔ وہ اس وقت کوئی ماورائی ہستی لگ رہی تھی۔ اس کا رواں رواں بیٹی کی دائمی خوشیوں کی دعائیں کرنے لگا۔ سارے ہنگاموں سے فارغ ہو کر جب وہ رات کو بستر پر دراز ہوا تو اس نے خود کو بڑا لطیف، بڑا ہلکا پھلکا محسوس کیا۔ تیمور، عائشہ نے اسے پکارا۔ کہو۔ آپ نے بہت صحیح فیصلہ کیا تھا، وہ بولی۔ سمرین اس قدر خوش ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی، بتانے کی ضرورت بھی نہیں۔ وہ ہولے سے ہنسا۔ اپنی بیٹی کا چہرہ پڑھنا مجھے بھی آتا ہے۔ اس نے آنکھیں موندی تو سمرین کا گلنار چہرہ اس کے پردہ خیال پر جگمگانے لگا۔ اس نے دل میں ابھرتی بے پایاں خوشی کے نیچے چھپا ایک ہلکا سا درد محسوس کیا۔ ہاں، کوئی بات تھی جو کہیں تکلیف دیتی تھی، کوئی کانٹا، کوئی پھانس تھی جو دل کے کسی گوشے میں چبھتی تھی۔ وہ خوش تھا، بے حد خوش، لیکن کچھ تھا جو یک دم ساری خوشی پر چھا جاتا تھا۔ ہاں، شاید یہ خوشی، یہ مسرت، یہ بے پایاں سکون جو آج اس نے اپنی بیٹی کے چہرے پر دیکھا تھا، اس نے اسے کچھ یاد دلایا تھا۔ ماضی کے کچھ بند دروازے کھولے تھے، پرانی یادوں پر سے کچھ گرد جھڑی اور وہ کہیں دور پہنچ گیا۔ تو امبر بیگم، آج بھی تم مقیم ہو اس دل کے کسی گوشے میں۔ اس نے جانے کس کو مخاطب کیا۔ یہ جو میرے اندر کوئی اداس ہے، کچھ ادھورا ہے، یہ کوئی اور نہیں، تم ہو۔ یہ خوشی جو آج سمرین کے چہرے پر ہے، یہ تمہارا مقدر نہیں بن سکی۔ جانے اس میں کس کا قصور تھا، میرا، تمہارا، یہ ہماری تقدیر کا۔ میڈیکل کالج بند ہو گئے تھے اور وہ چھٹیاں بڑے بھرپور انداز سے منانے کے کئی ارادے باندھتے ہوئے گھر میں داخل ہوا تھا۔
सलाम साहब। मुलाजिम ने उसे अंदर आते देखा तो लपक कर उसका बैग थामा। वालेकुम अस्सलाम। उसने सर के बालों को झाड़ा। कैसे हो? खुशहाल। बस करम है मौला का। वो उसके साथ साथ चलने लगा था। अम्मी और बाबा कैसे? साहब की तबीयत पिछले दिनों कुछ ख़राब थी, अब माशाल्लाह ठीक है। बेगम साहिबा भी बिल्कुल ठीक हैं। अभी दोनों बड़े साहब के यहाँ गए हैं। अच्छा। वो चलते चलते रुक गया। और कौन कौन है? आलिया बीबी की छुट्टियां आज ही हुई हैं, वो दोपहर को ही आ गई थी। मंसूर साहब दोस्त के पास गए हैं। उसने तफसील बताई। अच्छा ठीक है, तुम ये बैग मुझे दे दो, मैं अभी कुछ देर आराम करूँगा। उससे बैग लेकर वो अपने कमरे में आ गया और अंदर एसी ऑन था। अंधेरा छाया हुआ था। उसने लाइट ऑन की तो बेड पर लेटा बेखबर वजूद उसकी निगाहों में आया। फिर ठहर गया हमेशा के लिए। हल्के कासनी रंग के कपड़ों में मलबूस उसका नाजुक वजूद लंबे स्याह बालों में छुपा हुआ था। चेहरे पर बिखरे बाल पंखे की हवा से सरसरा रहे थे। वो यूं ही यकटक खड़ा इसे घूर रहा था कि अचानक वो कसमसाई, फिर आंखें खोलती। सुर्ख मखमूल निगाहों से वो कुछ देर इसे अजीब बेयकीनी से देखती रही, गोया किसी ख्वाब का अंदेशा हो। और फिर हकीकत का यकीन हुआ तो एक झटके से उठकर बैठ गई। तैमूर एक लम्हे को चोट सा बन गया। कुछ सोचकर बोला, मैं तैमूर हूँ, तैमूर खान। आप? अभी उसने जवाब देने के लिए अपने लब वाह किए ही थे कि अटैच बाथ का दरवाज़ा खुला और आलिया बाहर निकली। अरे लाला आप? गीला तौलिया सर पर लपेटे लपक कर इसके सीने से आ लगी। कैसी हो आलिया? बिल्कुल फर्स्ट क्लास। वो मुस्कुराई। आज ही तो लौटी हूँ मैं भी, और ये अंबर है मेरी दोस्त। इतनी देर में बाल समेटकर सिरहाने रखा दुपट्टा उठाकर उठ चुकी थी। अस्सलाम वालेकुम। तैमूर ने तारुफ होने पर सलाम किया, सर हिलाकर रह गई। अंबर ये लाला हैं, तैमूर लाला। तुमने इनका जिक्र खैर अक्सर मुझसे सुना होगा। उसने फिर सर हिलाया। तैमूर को उलझन सी होने लगी। क्या इनके पास ज़ुबान नहीं है? उसने सोचा, मुझे खबर नहीं थी कि आप आ जाएंगे, वरना मैं अपने कमरे में सोती। आलिया उससे मुखातिब हुई। बस बेध्यानी में बातें करते करते हम लोग यहीं सो गए। कोई बात नहीं। वो मुस्कुराया। बाय द वे ये बातें कर सकती हैं? अरे! आलिया हंसी। तो और क्या नहीं कर सकती? अंबर ज़रा इनको अपनी आवाज़ का दीदार तो कराओ। वो हौले से मुस्कुरा कर रह गई। बोली, फिर भी कुछ नहीं। चलो आओ हम लोग अपने कमरे में चलें, लाला कुछ देर आराम कर लें। आलिया उसे लेकर कमरे से निकल गई। वो भी एक गहरा सांस लेकर बिस्तर पर ढेर हो गया। उसकी आंख खुली तो शाम ढल चुकी थी। नहा धोकर गीला तौलिया कंधों पर डाले वो बाहर आ गया। अम्मी और बाबा घर आ चुके थे। मंसूर भी वहीं बैठा था। अंबर भी वहीं सबके दरमियान बैठी चाय के हल्के हल्के सिप ले रही थी। बारी बारी सबसे मिलकर उसने आलिया से चाय का कप लिया और अम्मी के बराबर बैठ गया। और भाई, पढ़ाई कैसी जा रही है? बाबा ने हस्बे मामूल सबसे पहला सवाल यही किया। एकदम फर्स्ट क्लास बाबा। वो मुस्कुराया। एक लम्हे को नज़र उठाकर इसने अंबर की जानिब देखा। वो आलिया से सर जोड़े कुछ सरगोशियों में मसरूफ़ थी। मंसूर भाई, एक काम कर दो। आलिया ने अचानक बड़े इल्तिजाइया लहजे में मंसूर को मुखातिब किया। जी बाजी, कहिए। प्लीज़ ज़रा अंबर के घर जाकर उनके घर वालों को इन्फॉर्म कर दो कि ये यहाँ है, ताकि उसके भाई आकर उसे ले जाएं। ओहो, इस वक्त तो मेरे ट्यूशन का टाइम है, सर आते ही होंगे। उसने घड़ी देखी। ऐसा करता हूँ 1-1.5 घंटे बाद चला जाऊँगा। नहीं नहीं, वो घबरा कर बोली। तैमूर ने पहली मर्तबा उसकी आवाज़ सुनी। पहली काफ़ी देर हो गई है, फिर तो रात हो जाएगी। मैं एक दोस्त की तरफ जा रहा हूँ। तैमूर ने बड़े शाइस्ता लहजे में उसे मुखातिब किया। मुनासिब समझें तो मैं आपको ड्रॉप कर दूँ? सर झुकाई उंगलियां मरोड़ती रही, फिर बोली, ये तो मुमकिन नहीं। अलबत्ता अगर आप मेरे घर वालों को ख़बर कर दें तो। हमारा फ़ोन शायद ख़राब है, नंबर लग नहीं रहा है। तैमूर के चेहरे पर एक रंग आकर गुजर गया। इसके यूँ मना कर देने से उसके अना पर न जाने क्यों चोट सी पड़ी। जैसी आपकी मर्ज़ी, कुछ बरहमी से बोला। लेकिन आपके घर का पता मुझे मालूम नहीं। पता मैं समझा देती हूँ लाला। आलिया जल्दी से बोली। बिल्कुल आसान है। वो खामोश बैठा चाय पीता रहा। आलिया ने जल्दी जल्दी उसे पता ज़ुबानी बताने के अलावा लिख कर भी दे दिया। बस आप इतना पैगाम दे दें कि अंबर यहाँ उसे आकर ले जाएं। ठीक है। उसने कप मेज़ पर रखा और खड़ा हो गया। आलिया के बताए हुए पते पर जब वो पहुंचा तो एक लम्हे को दंग रह गया। चमकती बुलंदो बाला दीवारों वाली वो कोठी इसके गुमान से भी बड़ी और आलीशान थी। आम से सादा कपड़ों में मलबूस सलोनी रंगत वाली अंबर को देखकर वो सोच भी नहीं सकता था इसका घर ऐसा होगा। जी साहब। राइफ़ल कांधे से लटकाए अलर्ट चौकीदार इसकी जानिब बढ़ा। अभी वो कुछ बोलना चाहता ही था
کہ کھلے گیٹ میں سے اچانک ہی چمکتی دمکتی کار بڑی شان سے نکلی، اس کے قریب رک گئی۔ سانول، کون ہے یہ؟ اگلی سیٹ پر براجمان قدرے مغرور سے شخص نے اس کے بجائے چوکیدار کو مخاطب کیا۔ مجھے تیمور کہتے ہیں، تیمور خان۔ اس نے تعارف کرانے کے ساتھ مسافے کے لیے ہاتھ بڑھایا، جسے اس شخص نے بادل ناخواستہ قبول کیا۔ مجھے امبر صاحبہ کے بارے میں انفارم کرنا تھا۔ امبر؟ وہ چونکا۔ کہاں ہے وہ؟ تیمور نے اسے عالیہ کا دیا ہوا پیغام سنا دیا۔ اچھا ٹھیک ہے، تھینک یو۔ اس نے نخوت سے سر ہلایا۔ میں بلواتا ہوں اسے۔ وہ شاید امبر کا بھائی تھا، نقوش تو یہی بتاتے تھے۔ تیمور نے ایک نگاہ اس کے تنے ہوئے چہرے پر ڈالی اور مڑ گیا۔ علی، یار تمہاری دوست کو دیکھ کر تو اندازہ نہیں ہوتا کہ اتنے امیر خاندان کی لڑکی ہوگی۔ پلیٹ میں چاول نکالتے اس نے سامنے بیٹھی بہن پر نگاہ ڈالی۔ کون؟ امبر؟ وہ چونکی۔ ارے لالا، اتنا دولت مند خاندان ہے ان کا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، بہت بڑے ذمہ دار ہیں۔ یہی تو میں بھی کہہ رہا ہوں کہ اس کو دیکھ کر اندازہ نہیں ہوتا۔ ہاں امبر تو طبیعتاً بھی بہت سادہ ہے، سچ لالا، میں نے آج تک اس میں کسی قسم کی کوئی بناوٹ تصنع نہیں دیکھا۔ جبھی تو فٹ سے دوستی کر لی اس سے۔ آج کل کے دور میں کہاں ملتے ہیں ایسے پیارے اور سچے لوگ۔ بس شروع تعریفیں، منصور نے منہ بنایا۔ بس باجی سے تو تعریفیں کروا لو من بھر کی، اور قصیدے پڑھوا لو ٹن بھر کے۔ تو کیا میں جھوٹ بول رہی ہوں؟ وہ بھنائی۔ کیوں امی، آپ بھی تو ملی ہیں امبر سے، کیسی لگی وہ آپ کو؟ بھائی مجھے تو واقعی پسند آئی، انہوں نے تائید کی۔ چھوٹی چھوٹی معصوم سی باتیں کرتی بڑی اچھی لگ رہی تھی۔ جہاں تک میری رائے ہے مجھ پر تو کوئی خاص اثر نہیں ڈالا انہوں نے۔ تیمور نے منہ بنا کر کہا۔ میں نے گھر ڈراپ کرنے کی آفر ہی تو کی تھی، یا انہیں قتل کرنے کا ارادہ ظاہر کیا تھا جو وہ یوں گھبرائی تھی؟ امی، کیا میں شکلاً اس قدر ہی مشکوک ہوں؟ نہیں لالا، یہ بات نہیں ہے۔ عالیہ ہنس پڑی۔ قصور امبر کا نہیں، ان کے گھر کے قوانین کا ہے۔ اپنے گھر کی عورتوں کے معاملے میں یہ لوگ بڑے حساس اور تنگ نظر ہیں۔ وہ تو امبر اکلوتی بے حد لاڈلی ہے، اس لیے اسے ہاسٹل میں رہنے ایم اے کرنے کی اجازت دے دی، ورنہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ ان کے خاندان کی لڑکی اور اس طرح گھر سے دور تعلیم حاصل کرے۔ اور اگر اس کے بھائی اسے آپ کے سامنے آتا دیکھتے تو حلیہ بگاڑ دیتے بیچاری کا۔ اسے تو کسی غیر مرد کو مخاطب کرنے کی اجازت بھی نہیں، کو جا کے یہ کہ وہ آپ کے ساتھ گھر جاتی۔ عالیہ نے اسے تفصیل بتائی۔ اچھا، اس نے پانی کا گلاس ہونٹوں سے لگایا۔ اس دن جو آدمی ملا تھا مجھے، وہ شاید بھائی تھا اس کا۔ ہوگا۔ عالیہ نے کندھے اچکائے۔ 7 تو بھائی ہیں پورے، مجھے تو نام تک نہیں پتہ۔ تو باجی آپ سے کون صفائی مانگ رہے؟ منصور نے شرارتاً کہا تو عالیہ اسے گھولنے لگی اور سبھی ہنس پڑے۔ جب فون کی بیل چیخنے لگی، لالا پلیز ذرا اٹینڈ کر لیں۔ عالیہ نے کوئن کا نشانہ لیتے ہوئے چیخ کر کہا۔ وہیں پاس فون رکھا ہے، ذرا سا ہاتھ نہیں بڑھایا جاتا؟ برا سا منہ بنا کر اٹھا اور فون تک آیا۔ ہیلو، اس نے ریسیور اٹھایا۔ ارے بھائی چپ تو کرو، اس نے حاضرین کو ڈانٹا۔ جی؟ دوسری جانب سے حیرانی کا اظہار ہوا۔ میں نے کیا کہا ہے؟ آپ سے نہیں کہا بی بی۔ اس نے دوسرے کان میں انگلی ڈالی۔ جی فرمائیے۔ عالیہ سے بات کرنی تھی۔ اچھا بلاتا ہوں۔ اور آپ کون؟ میں امبر بات کر رہی ہوں۔ اوہ، اس نے ہونٹ سکیڑے۔ ریسیور عالیہ کی جانب بڑھایا۔ تمہاری نخریلی دوست کا فون ہے۔ لالا، عالیہ نے اسے تنبیہی انداز میں گھورا اور ریسیور لے لیا۔ ہیلو امبر۔ ہاں کیسی ہو؟ بڑے دن بعد یاد آئی۔ ارے سن لیا تم نے؟ وہ ہنسی۔ نہیں پلیز برا مت ماننا، لالا کی تو عادت ہے مذاق کی۔ اچھا ہاں۔ وہ دوسری جانب کی بات سننے لگی، مڑ کر تیمور کی طرف دیکھا۔ لالا آپ مجھے امبر کے گھر لے چلیں گے؟ کیوں بھائی؟ وہ بے نیاز بنا۔ اور مجھے کوئی کام نہیں ہے، پلیز لالا، کل اس کی برتھ ڈے پارٹی ہے نا؟ عالیہ نے التجا کی۔ اچھا بابا۔ اس نے بادلے ناخواستہ کہا۔ ساری چھٹیاں تو تم یوں ہی شہر کے چکر لگوا کر خار کر آتی ہو۔ ہاں ٹھیک ہے، دوبارہ امبر سے مخاطب ہو چکی تھی، میں آ جاؤں گی۔ یار تیمور، یہ دیکھ کیا خوبصورت ٹائٹل ہے، میرا خیال ہے یہ رسالہ خرید لوں میں۔ وکی نے اسے اپنی پسندیدہ اداکارہ کی تصویر سے مزین رسالہ بڑی خوشی کے ساتھ دکھاتے ہوئے پوچھا۔ تو وہ جو اناٹومی سے متعلق کوئی مضمون بڑے غور سے دیکھ رہا تھا۔ چونک گیا۔ وکی، تیری بچپن سے لڑکیوں کے پیچھے خوار ہونے والی عادت نہیں جائے گی۔
क्या है भला इस चपटी अदाकारा में? हाँ, बड़ी बुरी तरह भिन्न आया था। बात करना फजूल है इन डॉक्टर साहब से। मैं भला क्यों ख्वार होने लगा लड़कियों के पीछे? मुझे तो अपने बचपन की ऐसी कोई आदत याद नहीं। और तू तो बड़ा तीखा है ना, जो ये चपटी लगी तुझे। बुड़बुड़ाते हुए इसने रिसाला वापस रैक पर पटक दिया। तैमूर खान के लबों पर बड़ी दिलचस्प मुस्कुराहट उभरी और फिर मादूम हो गई। होम इकनॉमिक से मुतालिक किताबें देखती हुई अंबर अचानक इसकी निगाहों की जद में आई थी। विक्की को फिल्मी रसाइल में उलझा छोड़कर वो आगे बढ़ाया। हेलो, नाहित खुश दिली से इसने इसे मुखातिब किया था। अंबर की आंखों में लम्हा भर को शनासाई की चमक लहराई और दूसरे ही लम्हे बेहद खुश्क लहजे में बोली थी, फरमाइए। आपने गालबन पहचाना नहीं। कदरे मायूस हुआ। आप भाई हैं आलिया के। इसने इधर उधर देखा और आगे बढ़ गई। सुनिए, गालबन आप उस बात पर नाराज़ हैं। आप यकीन कीजिए, मैंने यूं ही मजाक में कह दिया था फ़ोन पर कि आप नखरीली हैं। वो खुद ही हंस दिया। देखिए, मैं बिल्कुल नाराज़ नहीं हूँ। अचानक मुड़ी। अब प्लीज़ अब अपना काम कीजिए, मुझे कुछ बुक्स देखनी है। वो इसके इस दुरुस्त रवैये पर शशतर सा रह गया। अंबर, करीब से जो आवाज़ उभरी अंबर के रवैये से ज़्यादा करक थी। ले ली किताबें? जी जी भाई। वो बुरी तरह बौखलाई थी। आपकी तारीफ़? आने वाला तैमूर खान से मुखातिब था, इसकी निगाहों में अपनी सर्द निगाहें डाले हुए। मैं तैमूर हूँ, तैमूर खान, आलिया का भाई। अंबर की बड़ी अच्छी दोस्ती है आलिया से। फिर अगला सवाल इसके लिए बड़ा गैर मुतवक्के था। जी? वो हैरान हुआ। ये यहाँ मिल गई तो मैंने सोचा खैरियत पूछ लूँ। अंबर, वो बहन की जाने मुड़ा। तुम चलकर गाड़ी में बैठो, मैं पेमेंट करके आता हूँ। इसे शर्मिंदा खड़ा छोड़कर दोनों भाई बहन मज़ीद कुछ कहे वहाँ से चलती है। अभी अभी मैंने सुना था कि मुझे बचपन ही से लड़कियों के पीछे ख्वार होने की आदत है। मेरा ख्याल है तैमूर खान की अब मेरी आदत आप में मुंतकिल हो गई है। पास खड़ा विक्की बुरी तरह से हंस रहा था। शटा विक्की, वो झुंझलाया। जो कुछ लेना है लो और बाहर आ जाओ। वो अपनी मतलूबा किताबों की लिस्ट वहीं फेंक कर बुक शॉप से बाहर निकल गया। विक्की ख़रीदारी करके बाहर आया तो वो गाड़ी में बैठा बुरी तरह तप रहा था। मेरा ख्याल है, बल्कि तजर्बा, किसी खूबसूरत लड़की को अव्वल तो सरेरा छेड़ना नहीं चाहिए। इसे होंठ सख्ती से भींचे ड्राइविंग करता देखकर विक्की शरारत से बोला, इसके लिए कोई सुनसान जगह ज़्यादा मुनासिब होती है। और बिलफर्स अगर छेड़ना, मेरा मतलब है कि बात करना इतना ही ज़रूरी हो तो इस बात का इत्मीनान पहले कर लेना चाहिए कि इस हसीन लड़की का कोई भाई, इतनी खौफनाक मूँछों लाल आँखों वाला कोई भाई आसपास ना हो, वरना ऐसी ख्वारी होती है तैमूर साहब। कह कहा मार कर हंसा। विक्की, आई विल शूट यू। वो गुर्राया। अब अगर एक लफ्ज़ भी मुँह से निकाला मैं किसी खंबे में गाड़ी ठोंक दूँगा। मेरी तौबा। विक्की ने कानों को हाथ लगाए। अपनी जान की तो कोई ख़ास परवाह नहीं और तुम्हारी जान की तो कतई नहीं, लेकिन अपनी करोला मुझे जी जान से अजीज़ है। एहतियात से चलो भाई, एहतियात से। रात का पहला पहर था। वो मेडिकल की कोई बड़ी मोटी सी किताब खोले, इसमें पूरा सर घुसाए पूरी तरह मुनहमिक था जब फ़ोन की बेल बजी। बुरी तरह चौंक कर इसने वॉल क्लॉक पर निगाह डाली तो इसे अंदाज़ा हुआ पिछले 1 घंटे से इसी तरह बग़ैर हिले जुले किसी थ्योरी में उलझा हुआ था। हेलो। एक हाथ से आंखें मसलते हुए इसने दूसरे हाथ से फ़ोन उठाया। तैमूर साहब। दूसरी जानिब कदरे आहिस्तगी से पूछा गया। जी, बात कर रहा हूँ। वो हैरान हुआ। कौन मोहतरमा है? मैं अंबर हूँ जी, बहुत आहिस्ता से बोली। कौन अंबर? दूसरे ही लम्हे बहुत सर्द महर बनकर बड़ी बेइतनाई से इसने पूछा। देखिए, आप खफा मत हों, मैंने आपसे माजरत करने के लिए ही फ़ोन किया है। वो बड़ी बेचारगी से बोली। किस बात की माजरत? उखड़े हुए लहजे में बोला। तैमूर साहब, आज बुक शॉप पर मैंने जैसा बर्ताव आपके साथ किया वो मेरी मजबूरी थी। आप नहीं जानते हमारे घर के माहौल के बारे में। वो बोली तो इसकी आवाज़ में आंसुओं की आमेज़िश थी। हमारे यहाँ लड़कियों को ज़िंदा हस्तियाँ नहीं समझा जाता, बल्कि पत्थर के बेजान मुजस्समों से ताबीर किया जाता है। हमें दुनिया की हर आसाइश दी जाती है मगर एतबार नहीं दिया जाता। हालांकि मेरा आपसे किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं है। आपसे मुतालिक मेरे जहन में कोई गलत बात भी नहीं है और मुझे यकीन है आपकी सोचें भी कतई साफ़ और पाकीज़ा हैं। लेकिन इसके बावजूद मुझे महज आपसे माजरत करने के लिए यूँ रात को चोरों की तरह छुप कर बात करनी पड़ती है। आई एम सॉरी अंबर, अचानक ही नर्म पड़ गया। गलती मेरी है, मुझे इस तरह सरेआम आपको मुखातिब करना नहीं चाहिए था।
عالیہ نے مجھے کچھ بتایا بھی تھا آپ کے بارے میں. چلیے خیر، جو ہوا سو ہوا، بھول جائیے اور آرام سے جا کر سو جائیں. شب بخیر. اس نے رسیور رکھ دیا. کیسے کیسے تنگ نظر تنگ دل لوگ ہیں ہمارے معاشرے میں. دونوں ہاتھوں کی کوہنیاں میز پر ٹکا کر سر تھام کر وہ سوچنے لگا. کس قدر آلودہ ذہنیت کے مالک. ایسے گھرانوں میں بیٹیاں نہ ہی پیدا ہوں تو اچھا ہو. کافی دیر تک وہ سوچتا رہا، پھر اپنی کھلی ہوئی کتاب پر ایک نگاہ ڈالی. سارا موڈ درہم برہم ہو کر رہ گیا تھا. صبح بک شاپ والا منظر اس کی نگاہوں میں گھومنے لگا اور امبر کی باتیں کانوں میں گونجنے لگیں. جھنجلا کر اس نے کتاب بند کر دی اور سونے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا. ہاں بھائی، کیا پڑھ رہی ہے ہماری بہن؟ عالیہ کے پاس پڑی کرسی پر بیٹھتے ہوئے اس نے بڑے پیار سے اسے مخاطب کیا. ناول ہے. وہ مسکرائی. ہاسٹل میں امبر نے دیا تھا پڑھنے کو، میں بھول کر اپنے ساتھ لے آئی. اچھا، ویسے آج کیا چائے کا ناغہ ہے؟ اس نے یوں ہی سرسری سا پوچھا تو عالیہ ہنس دی. ابھی لاتی ہوں. امی اور بابا سو رہے تھے نا، اسی لیے کس نے فرمائش ہی نہیں کی. مجھے بھی یاد نہیں رہا. ہاتھ میں پکڑا ناول میز پر رکھ کر وہ کچن کی جانب چلی گئی. تیمور نے ہاتھ بڑھا کر ناول اٹھا لیا اور یوں ہی ورق گردانی کرنے لگا. اچانک بیچ میں سے کوئی چیز پھسل کر نیچے گری. تیمور نے جھک کر دیکھا. امبر کی تصویر تھی. سیاہ کپڑوں میں مسکراتی امبر اس سے بے حد مختلف، بے حد اچھی لگی. اس کی چمکدار سیاہ آنکھیں تیمور پر مرکوز تھیں. چند لمحے تصویر میں موجود امبر کی آنکھوں میں جھانکتا رہا. خود بخود اس کے ہونٹوں پر بڑی خوبصورت سی مسکراہٹ دوڑ گئی. کیا ہو رہا ہے بھائی؟ بابا کی گھمبیر آواز نے اس کی محویت کو توڑا. اس نے جلدی سے تصویر ہاتھ میں پکڑی، کتاب میں رکھ دی اور اٹھ کھڑا ہوا. آئیے بابا، بیٹھیں. امی آپ یہاں بیٹھیں میرے قریب. اس نے اپنے پاس والی کرسی کی جانب اشارہ کیا. ہاں بھائی، بابا نے شکوہ کیا. ماں کو دیکھ کر اولاد اکثر باپ سے یوں ہی نگاہیں پھیر لیتی ہے. ارے نہیں بابا، وہ ہنس دیا. یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ کیوں نیک بخت؟ انہوں نے امی کی جانب دیکھا. غلط کہہ رہا ہوں کیا؟ صحیح کہتے ہیں. وہ مسکرائیں. ماں باپ کی نسبت پیار بھی تو زیادہ کرتی ہے، توجہ بھی تو اتنی ہی دیتی ہے. فکر مت کرو، وہ ہنستی ہے. بس ذرا ایک عدد بہو کو آنے دو، پھر دیکھتا ہوں کتنی توجہ دیتا ہے یہ ماں کو. ایسے تو مت کہیے بابا. اس نے شکایتی نگاہوں سے باپ کو دیکھا. اپنے بیٹے کو ایسا سمجھتے ہیں آپ؟ ارے میاں، ہمارے تمہارے سمجھنے سے کیا ہوتا ہے؟ انہوں نے گہرا سانس لیا. دستور زمانہ ہے یہ تو. بیوی آ جائے تو ماں باپ کا رشتہ یاد ہی نہیں رہتا بیٹوں کو. میرے بارے میں آپ ایسا نہیں کہہ سکتے. میرے لیے پہلے آپ دونوں کی ذات مقدم ہوگی اور پھر کسی اور کی. کس بات پہ بحث ہو رہی ہے؟ ٹرے اٹھا کر لاتی عالیہ نے پوچھا. تمہاری بھابھی پر. امی مسکرائیں. میری بھابھی؟ عالیہ نے خوشگوار حیرت سے تیمور کی جانب دیکھا تو اس نے مسکرا کر ہاتھ میں پکڑی کتاب کھول لی. سامنے امبر مسکرا رہی تھی. غیر ارادی طور پر اس وقت نظریں جمائے رہا. بھائی اب تمہارے لالا اس قابل ہو گئے ہیں نہ کہ ان کی شادی کر دی جائے. بابا نے اس سے تائید چاہی. بالکل بابا جان. خوشی سے اچھلی. مجھے تو کتنی تمنا ہے ان کی شادی کی. اگلے سال یہ ویسے بھی ڈاکٹر صاحب بن جائیں گے. کیوں نہ ابھی سے میں اپنی بھابھی کی تلاش شروع کر دوں. پہلے اپنے بھائی سے تو پوچھ لو، کہیں پہلے سے تو تلاش کر کے نہیں رکھ لیا انہوں نے تمہاری بھابھی کو؟ کیوں برخوردار؟ جی. وہ چونکا اور کتاب بند کر دی. کچھ کہا آپ نے؟ بس لالا، اب اتنا ہی مت شرمائیں. عالیہ نے چائے کا کپ اس کی جانب بڑھایا. اب نام بتا ہی دیں ہماری بھابھی کو. ایسی کوئی بات نہیں. وہ مسکرا دیا. میں نے بھی اس بارے میں کچھ نہیں سوچا. بس تو پھر یہ مجھ پہ چھوڑ دیں. وہ بڑے جوش میں بولی. اتنی اچھی اچھی سہیلیاں ہیں میری. بابا اور امی ہنستی ہے. اس نے مسکرا کر چائے کا کپ لبوں سے لگا لیا. اس نے ایسا سوچا نہیں تھا، نہ ہی ایسا چاہا تھا، مگر جانے کیوں ایسا ہو رہا تھا. وہ خاموش خاموش سا سلونی سی لڑکی بار بار اس کے دریچہ خیال میں چلی آتی. وہ بارہا اپنی پاگل سوچوں پر خود کو سرزنش کرتا، کتابوں میں پناہ لے لیتا، مگر اس کا تصور بڑا ہی ڈھیٹ تھا. ایک تواتر کے ساتھ خود پر بغیر کسی کنٹرول کے وہ اس کے بارے میں سوچے چلا جا رہا تھا. ایک بے ایمانی اس نے مزید کی تھی. چپکے سے عالیہ کے کمرے میں جا کر وہ امبر کی تصویر نکال لایا تھا. اسے خود نہیں پتہ چل رہا تھا ایسا کیوں کر رہا ہے. وہ کیوں اس کی تصویر دیکھتا ہے، کیوں اس کے بارے میں سوچتا ہے، کیوں اس کا دل اکثر اسے دیکھنے کو، اس سے بات کرنے کو مچلتا ہے. اسے پتہ نہ چلتا تھا. کیا مجھے اس سے محبت ہو گئی ہے؟ اس نے چپکے سے اپنے دل سے سوال کیا اور پھر زور سے ہنس دیا. جمعہ جمعہ 8 دن کی شناسائی، 2 عدد ملاقاتیں، کوئی 5 منٹ کی، اور محبت نہیں.
इसने खुद ही जवाब दिया। ये मोहब्बत तो नहीं हो सकती, बस एक एहसास है जिसे मैं खुद कोई नाम नहीं दे पा रहा हूँ। सर झटक कर इसने जैसे अंबर के ख्याल को भी झटका और किताब खोल ली। फ़ोन की बेल बजी तो वो चौंका। जाने इसकी कौन सी हिस्स ने इसे मुत्तला किया कि ये उसी का फ़ोन है। हेलो, इसने रिसीवर उठाया। अस्सलाम वालेकुम तैमूर साहब, ज़रा आलिया को तो बुला दें। इसी की आवाज़ थी। एक लम्हे में पहचान किया। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? जाने क्यों इसे बेहद खुशी हुई थी। ठीक हूँ। इसका लहजा इस कदर बुझा हुआ था कि इससे मज़ीद कोई बात किए बगैर रिसीवर एक जानिब रख कर आलिया को आवाज़ दी और वहाँ से उठ गया। सोफे पर लेटा वो टांग पर टांग चढ़ाए इंशा जी को पढ़ रहा था जब आलिया अंदर आई। तैमूर ने निगाह उठाकर इसे देखा। फिरोज़ी दुबके के काम का कुर्ता दुपट्टा गोल्डन शलवार के हमरा पहने हुए बड़ी प्यारी लग रही थी। कानों में बड़े बड़े गोल्डन झुमके थे। ओहो, कहाँ की तैयारी है भाई? इसने मुस्कुरा कर पूछा। जाने से पहले नज़र उतार लेना। रहने भी दें लाला, वो शर्मा गई। अब जल्दी से उठ जाएं, मुझे वैसे ही देर हो गई है। चलो भाई। उठकर शर्ट सही करने लगा। बाय द वे, आप बताना पसंद फरमाएंगी कि जाना कहाँ है? जी हाँ बिल्कुल, मुझे अंबर के यहाँ जाना है। वापसी मुझे अपने ड्राइवर से घर भिजवा देगी। कोई तकरीब है? बालों को दुरुस्त करते हुए इसने पूछा। हाँ ना, एंगेजमेंट है इसकी। छन। तैमूर ख़ान के दिल में कुछ टूट गया। बिल्कुल अचानक ही धमाका सा हुआ इसके अंदर। कल फ़ोन आया था ना इसका, अचानक ही प्रोग्राम बन गया इसके ख़ानदान वालों का। वैसे तो वो बचपन से ही मंसूब है, लेकिन तकरीब अब कर रहे हैं। आलिया इसे क्या बता रही थी? इसे बड़ी देर में अल्फाज समझ में आ रहे थे। आली, जी लाला, एक गिलास पानी तो लाओ। जी अच्छा। मुड़कर चली गई तो गहरे गहरे सांस लेकर हवासों को एतदाल पर लाने लगा। इसकी खुद कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि इस खबर से अचानक इसके दिलो दिमाग पर यूँ बिजली सी क्यों गिरी थी। इसे इतना धचका क्यों लगा था? हालांकि इसने कभी अंबर को अपनी मलकियत नहीं समझा था, कभी इसे पा लेने की ख्वाहिश का इजहार खुद से भी नहीं किया था। ऐसा क्यों हुआ था वो समझने से कासिर था। लीजिए लाला। आलिया ने पानी का गिलास इसे थमाया। बस जल्दी से पीकर गाड़ी निकालें, इतनी देर हो गई है। मैं ज़रा पर्स उठा लूँ अपना। वो मुड़कर आहिस्तगी से कमरे से निकल गई। तैमूर ने पानी पीकर गिलास मेज़ पर रखा और गाड़ी की चाबी ढूंढने लगा। छुट्टियां ख़त्म हो गई थी। वापस हॉस्टल आ गया था। ख़ुद को पढ़ाई में गुम कर लिया था या गुम करने की कोशिश करता था। इस दिन भी वो लाइब्रेरी में बड़ी जहीम से किताब खोले जाने क्या समझने की नाकाम सी कोशिश कर रहा था जब बराबर बैठे नईम ने इसे टहोका दिया, बाहर आने का इशारा करके। ख़ुद भी बाहर निकल गया। हाँ बोलो, क्या बात है? बाहर आकर इसने पूछा। चलो अच्छी सी चाय पीते हैं। बड़े इत्मीनान से बाइक की जाने बढ़ा। चाय पीने के लिए बुलाया था? वो हैरान हुआ। बिल्कुल यार नईम, बिल्कुल घामड़ हो तुम। झुंझलाता हुआ इसके हमरा चल दिया। अब बताओ क्या बात है? चाय का कप इसके आगे रखकर इसने पूछा। कैसी बात? वो चौंका। देखो तैमूर, सच्ची बात तो ये है कि जब से तुम छुट्टियां गुजार कर आए हो, पहले वाले तैमूर नहीं रहे। हंसी मजाक गपशप गुलगपाड़ा हर शय से दामन बचाकर गुजर जाते हो। ऐसा क्यों? चलो इन सब बातों को गोली मारो। तुम इतने जीनियस स्टूडेंट थे, अब तुम्हारी जहानत पर भी जैसे जंग सा लगता जा रहा है। बज़ाहिर तुम किताब खोल कर बैठे होते हो, नज़रें तुम्हारी जैसे कोई गैर मरीज शय देख रही होती हैं। क्या इन सब बातों की कोई ख़ास वजह है? तैमूर ने चाय का सिप लेते हुए सामने बैठे दोस्त को देखा और उदासी से मुस्कुरा दिया। वो इसके बचपन का साथी और क्लास फेलो था और इसका कितना अच्छा दोस्त था, इसका अंदाज़ा तैमूर को इस वक्त हुआ था। सामने बैठा और नईम इसके लिए फ़िक्रमंद, इसकी परेशानी को शेयर करने की कोशिश करता हो इसका दोस्त तैमूर को हर शय से ज़्यादा अच्छा लगा। क्या सोच रहे हो? बताना नहीं चाहते? मेरा पूछना अच्छा नहीं लगा? इसे खामोश देखकर नईम पूछने लगा। इसने नफ़ी में सर हिलाया। ऐसी कोई बात नहीं, बल्कि तुम्हारा पूछना बहुत अच्छा लगा। पता चला कि दुनिया में एक शख्स ऐसा भी होता है जिससे हम हर वो मसला शेयर कर सकते हैं जो किसी और से नहीं कर सकते। हर वो बात कह सकते हैं जो हमारे दिल में डरी सहमी बैठी हो। अच्छा ना यार, मस्का छोड़ो, बात बताओ। अब तुम्हारी परेशानी बड़ी अजियत दे रही है इतने दिनों से। वो धीरे से हंस दिया। फिर आहिस्ता आहिस्ता धीमे धीमे लहजे में इसने सारी बात इसे बता दी। अपनी हर सोच और जज्बे से इसे आगाह कर दिया, बग़ैर झिझके बग़ैर शर्मिंदा हुए।
ساری داستان سن کر اس نے پرخیال انداز میں ہنکارا بھرا۔ تو یہ بات ہے، اب جب کہ اس کی منگنی ہو چکی ہے، بلکہ وہ بچپن سے ہی منسوخ تھی، تو اب تمہارا اس کے بارے میں سوچتے رہنا، خود اپنی ذات کو، اپنے آس پاس موجود لوگوں کو نظر انداز کرنا کہاں تک درست ہے؟ مگر میں یہ سب کچھ جان بوجھ کر تو نہیں کرتا، اس نے احتجاج کیا۔ چلو مان لیا کہ جان بوجھ کر خود کو دوسرے کاموں میں الجھا تو سکتے ہو نا، چند دنوں کی بات ہے یار، ایک وقتی جذبہ ہے، کچھ عرصے بعد خود بخود معدوم ہو جائے گا۔ دنیا میں لڑکیوں کی کمی تو نہیں ہے، اور ابھی تو تمہاری پڑھائی چل رہی ہے، یوں لبے بام آ کر تو کمن مت توڑ دو۔ تمہاری ذہانت کا ایک ریکارڈ ہے، کالج میں سارے پروفیسرز، سارے اسٹوڈنٹس عزت کرتے ہیں تمہاری۔ اب اس سراب کے پیچھے دوڑنا ختم کرو اور امتحانات کی تیاری شروع کرو۔ انشاءاللہ ہمیشہ ہی، اس دفعہ بھی سب کو پیچھے چھوڑ دو کہ تقریر اچھی کر لیتے ہو۔ تیمور مسکرایا۔ سیاست دان ہوتے تو پاگل کر دیتے پبلک کو۔ کچھ اثر ہوا؟ کچھ نہیں، بہت کچھ، وہ ہنس دیا۔ بس تو اسی خوشی میں چائے کا بل آج تم دو کہ؟ نعیم بھی ہنس دیا۔ اسی رات ہاسٹل میں عالیہ کا فون آ گیا۔ باتوں کی روانی میں اس نے بتایا کہ امبر کی شادی ہو گئی ہے اور وہ اپنے شوہر کے ساتھ گھومنے یورپ گئی ہے۔ تیمور نے اسے خدا حافظ کہا تو ساتھ ہی پچھلی تمام یادوں، جذبوں، سوچوں کو بھی ہمیشہ کے لیے خیر بات کہہ دیا۔ تیمور کلینک میں مریضوں کی لمبی لائن مستقل رہتی تھی۔ یہ اس کے ہاتھ کی شفا اور اس کا حسن سلوک تھا جو وہ ہر خاص و عام میں مقبول تھا۔ اس وقت بھی وہ بڑی یکسوئی سے ایک مریض کا چیک اپ کر رہا تھا جب اس کے ریسیپشنسٹ نے اسے ٹیلی فون کال کی اطلاع تھی۔ یس، ڈاکٹر تیمور خان۔ مریض سے فارغ ہو کر اس نے ریسیور اٹھایا۔ ڈاکٹر صاحب، مجھے میر حسن زمان کہتے ہیں۔ دوسری جانب ابھرنے والی گھمبیر آواز اور سرائیکی لب و لہجے نے اسے متاثر نہیں کیا، البتہ نام نے اسے چونکا دیا۔ میر حسن زمان؟ وہ زیر لب بڑبڑائے۔ جی فرمائیے ڈاکٹر صاحب، اگر فارغ ہوں تو میں ڈرائیور بھیج دوں؟ ادھر کسی کی طبیعت خراب ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، آپ آدھے گھنٹے بعد گاڑی بھیج دیں۔ اس نے گھڑی پر نگاہ ڈالی۔ فون بند کرنے کے بعد وہ پھر مریضوں میں مصروف ہو گیا۔ ایک بے چینی سی تھی، اچانک اس کے اندر برپا ہو گئی تھی۔ ٹھیک آدھے گھنٹے کے بعد میر حسن زمان کا ڈرائیور اسے لینے کے لیے آ گیا، اور جس لمحے گاڑی زمان ہاؤس کے سامنے پہنچی، پچھلی کتنی ہی یادیں تیمور خان کے پردہ خیال پر ہلچل مچانے لگیں۔ مجھے میر حسن زمان کہتے ہیں۔ لمبی راہداریوں، کشادہ زینے کو عبور کرنے کے بعد جو شخص اس کے سامنے آیا، اس سے 2.5 سال پہلے ایک بک شاپ پر ہوئی ملاقات تیمور خان کو چشم زدن میں یاد آ گئی۔ ڈاکٹر تیمور خان، اس نے میر حسن سے ہاتھ ملاتے تعارف کرایا۔ مجھے افسوس ہے، آپ سے پہلے سے ٹائم نہیں لیا، یوں اچانک آپ کا شیڈول ڈسٹرب کیا، اس کے ساتھ چلتے وہ کہہ رہا تھا۔ ایسی کوئی بات نہیں، تیمور نے نرمی سے جواب دیا۔ میرا کام ہی مریض دیکھنا ہے، چاہے وہ کہیں بھی ہو۔ آئیے۔ کمرے کا دروازہ کھول کر اس نے تیمور کو اندر آنے کی دعوت دی۔ اس کے اندر آنے پر مریضہ کے ساتھ بیٹھی 2 عورتیں دوپٹے سے منہ چھپا کر باہر نکل گئیں۔ تیمور کی نگاہیں بستر پر آنکھیں موندے لیٹی ہوئی امبر پر جمی ہوئی تھیں۔ جانے کیوں اس نے دل کی عمیق گہرائیوں سے ایک درد اٹھتا محسوس کیا۔ بخار رہتا ہے اس کو ہر وقت، کبھی ہلکا، کبھی بہت تیز، پیلی ہوتی جا رہی ہے، نہ کچھ بولتی ہے نہ کچھ کھاتی ہے، خود کو مریض بنا رکھا ہے۔ امبر کا حال بتاتے میر حسن کے لہجے میں تیزی اور برہمی تھی۔ تیمور اس کے قریب پڑی کرسی پر بیٹھا تو اس نے آہستگی سے آنکھیں کھول دیں۔ آنکھیں بے یقینی کسی کیفیت میں اس پر جمائے اسے گھورتی رہی۔ کیا حال ہے؟ تیمور نے دوستانہ انداز میں پوچھا اور اس کی نبض چیک کرنے لگا۔ اس نے جواب دیے بغیر دوبارہ آنکھیں موند لی تھیں۔ تیمور جب تک اس کا چیک اپ کرتا رہا، میر حسن سامنے بیٹھا یوں ان دونوں کو گھورتا رہا جیسے لمحے بھر کو اس نے پلک جھپکی وہ دونوں غائب ہو جائیں گے۔ یہ کچھ ٹیسٹ ہیں۔ پیٹ پر قلم گھسیٹتے ہوئے وہ میر حسن سے مخاطب ہوا، یہ کہہ کر یہ کروا لیجئے تو کچھ حتمی طور پر کہا جا سکے۔ فی الحال تو یہ کچھ دوائیاں ہیں۔ یہ دیجیے، یہ رپورٹ دیکھ کر میں مزید دوائیاں تجویز کر دوں گا۔ آپ وقت بتا دیجئے تاکہ آپ کو پھر زحمت دی جا سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ تیمور صاحب، کھانا کھا لیجئے، بڑے صاحب بلا رہے ہیں۔ خوشحال، امی اور بابا سے کہو وہ کھانا کھا لیں، مجھے ابھی بھوک نہیں ہے، میں سوتے وقت دودھ پی لوں گا۔ جی بہتر۔ خوشحال واپس موڑ گیا تو اس نے سوچوں کا سلسلہ وہیں سے شروع کیا جہاں سے منقطع ہوا تھا۔ کیا ہو گیا تھا اس تھوڑے سے عرصے میں؟ ابھی تو اس کی شادی ہوئی تھی، جیسے کل کی ہی بات لگتی تھی، حالانکہ 4 سال گزر گئے تھے۔ پھر کیا ہوا اس تھوڑی سی مدت میں؟
وہ اپنے سسرال میں کیوں نہیں ہے؟ اور کون سی بات تھی جو اسے روک بند کر لگ گئی تھی؟ سوالات اس کے پاس بہت سے تھے، مگر جواب کسی ایک بات کا بھی نہیں تھا۔ عالیہ ہوتی تو اس سے ہی کچھ پتہ چل سکتا تھا، مگر پچھلے برس عالیہ کی بھی شادی ہو چکی تھی اور وہ اپنے شوہر کے ساتھ جدہ چلی گئی تھی۔ منصور نے کالج میں داخلہ لے لیا تھا اور وہ ہاسٹل میں رہتا تھا۔ گھر میں صرف وہی 3 افراد رہ گئے تھے۔ امی اور بابا آج کل پوری طرح اس کا پیچھا لیے ہوئے تھے کہ وہ شادی کر لے تاکہ گھر کی رونقیں بحال ہو سکیں۔ اس نے بھی اب اس نہج پہ سوچنا شروع کیا تھا کہ اچانک امبر پھر اس سے آ ٹکرائی، اور وہ بھی اس حال میں۔ اس کے رپورٹس پڑھ کر اس کا شبہ درست ثابت ہو گیا تھا۔ وہ ٹی بی کی مریضہ تھی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر ٹیبل لیمپ آن کر دیا۔ میز پر رکھی تصویر یک بہ یک روشن ہو گئی۔ 2.5 سال پہلے جو تصویر اس نے بنا سوچے سمجھے بلا مقصد ہی اپنے پاس رکھ لی تھی، وہ آج بھی بالکل ویسی ہی تھی۔ روشن چمکتی آنکھوں والی مسکراتی امبر اب بھی اتنی ہی پیاری لگ رہی تھی جیسی پہلی ملاقات میں لگی تھی۔ ہاں، اس جیتی جاگتی سانس لیتی امبر میں کئی تبدیلیاں آ چکی تھیں۔ اس کی خوبصورت سلونی رنگت سیاہ پڑ چکی تھی، چہرے کی تازگی زردی میں بدل چکی تھی، اور اس کی چمکیلی نگاہیں بجھ کر رہ گئی تھیں۔ کون ہے تمہاری اس حالت کا ذمہ دار؟ کس نے تمہیں ایسا کر دیا ہے؟ اس نے تصویر کو مخاطب کیا، مگر وہ اسی طرح خاموشی سے مسکراتی رہی بنا کسی جواب کے۔ کیسی طبیعت ہے آپ؟ اس کا ٹمپریچر نوٹ کرنے کے بعد وہ پوچھنے لگا۔ آپ ڈاکٹر ہیں، آپ زیادہ بہتر جانتے ہوں گے۔ وہ نقاہت سے مسکرائی۔ ایک بات بتاؤ۔ جی پوچھیے۔ دوائیاں پابندی سے کھاتی ہو؟ وہ الجھن نگاہوں میں لیے اسے دیکھنے لگا۔ کیا فائدہ؟ وہ مایوسی سے مسکرائی۔ دیکھو امبر، تم تعاون نہیں کرو گی تو بڑی مشکل ہو جائے گی میرے لیے، وہ بے چارگی سے بولا۔ یہ کیسی گھٹن تاری کر رکھی ہے تم نے اپنے کمرے میں؟ کھڑکیاں کھولنا تو کجا، تم یہ بھاری بھاری پردے سرکاتی تک نہیں ہو۔ ایسی گھٹن آمیز فضا تمہاری صحت کے لیے زہر قاتل ہے۔ کیا تم نہیں جانتی تمہیں کیا بیماری ہے؟ جانتی ہوں۔ وہ سامنے دیوار پر لگی تصویر کو گھولنے لگی۔ کیا جینا نہیں چاہتی؟ نہیں۔ وہ بہت چکا سا رہ گیا۔ اس صاف اور قطعی جواب کی اسے بالکل امید نہ تھی۔ ویسے تو وہ اس سے بات چیت کم ہی کرتا تھا۔ میر حسن زمان سامنے صوفے پر بیٹھا بڑی محویت سے اس کا جائزہ لیا کرتا تھا۔ کبھی کبھار جب ایسا ہوتا وہ اس کا چیک اپ کرنے آتا اور حسن زمان موجود نہ ہوتا تو وہ تھوڑی بہت ادھر ادھر کی باتیں کر لیتے تھے۔ میری سمجھ میں نہیں آتا تمہارے گھر والوں کو کیا بیماری ہے؟ وہ چڑھ کر کہنے لگا۔ میں نے تمہیں سینیٹوریم بھیجنے کے لیے کہا، اس سے ان کو انکار ہے۔ کسی پارک میں چہل قدمی تم نہیں کر سکتی؟ جب تمہارا اپنا اتنا بڑا لان ہے تم اس میں ہی ٹہل لیا کرو۔ تم تو اپنا خیال کرو۔ کبھی کبھی دوسروں کے رویوں کا انتقام بھی انسان اپنی ہی ذات سے لینے پر مجبور ہو جاتا ہے تیمور صاحب۔ میں بھی دانستہ یا نادانستہ ایسے ہی کر رہی ہوں۔ وہ یک ٹک اسے دیکھنے لگا۔ امبر کے لیے اس کے دل میں رحم ہمدردی کے کئی جذبے ایک ساتھ اٹھے۔ امبر، ایک بات مانو گی میری؟ وہ نرمی سے پوچھنے لگا۔ جی کہیے۔ تمہارے اندر جتنی گھٹن ہے نا، باہر نکال دو۔ دیکھو کبھی کبھی ایسا وقت آتا ہے کہ اندر ابلتا آتش فشاں باہر نکلنے کو رستہ مانگنے لگتا ہے۔ اس لاوے کو بہہ جانے دو۔ ایسا کرو، آج مجھ پہ تھوڑا سا اعتماد کر لو۔ جن جن باتوں پر تمہیں غصہ ہے نا، جو شکایتیں ہیں تمہیں زمانے سے، وہ سب کہہ ڈالو مجھ سے۔ اس سے کیا ہوگا؟ چاہے کچھ بھی ہو، بس تم کہہ دو ساری باتیں۔ دل کتنا ہلکا ہو جاتا ہے، یہ تمہیں سب کچھ بول چکنے کے بعد پتہ چلے گا۔ کہاں سے شروع کروں؟ نظریں جھکا کر انگلیاں مسلنے لگی۔ میری کہانی تو شاید وہیں سے شروع ہو جاتی ہے جب میں نے ہوش سنبھالا تھا۔ اصل میں میرا مسئلہ صرف ایک ہے تیمور صاحب، وہ یہ کہ میں بے حد حساس ہوں۔ اپنے ارد گرد موجود ہر شخص کا رویہ میں نے ہمیشہ بڑی گہرائی کے ساتھ محسوس کیا۔ بس یہی المیہ ہے۔ یہ گھرانہ جس میں پیدا ہوئی ہوں لڑکیوں کے معاملے میں بڑا بدقسمت ہے۔ ہمارے خاندان میں ہمیشہ سے لڑکیاں بہت کم پیدا ہوتی ہیں، اور بیچاری وہ لڑکیاں بھی اس معاملے بڑی بدقسمت ہوتی ہیں۔ میری پھوپھی نے ایک کوشش کر ڈالی۔ انہیں ان اونچی دیواروں میں لگے دروازوں سے باہر نکلنے کی اجازت نہیں تھی۔ انہوں نے ان دیواروں کو پھلانگنے کی جسارت کر ڈالی۔ اس کوٹھی کے تہہ خانے میں آج بھی ان کی اور اس ملازم کی قبر موجود ہے۔ یہ واقعہ میری پیدائش سے 6 ماہ پہلے کا تھا۔ میں پیدا ہوئی تو بابا سائیں کو مجھ میں پہلی شبیہ اپنی بہن کی نظر آئی۔ میری شکل میری پھوپھی سے ملتی ہے۔ یہ میری بدقسمتی ہے۔
کیونکہ اس گھرانے کا ہر فرد میرے کردار میں میری پھوپھی کے عمل کو ڈھونڈنے کی لاشعوری کوشش کرتا ہے۔ میں اپنے بچپن سے ہی اپنے چاروں جانب مسلسل مشکوک نگاہیں دیکھ دیکھ کر گھل رہی ہوں، تباہ ہو گئی ہوں اندر سے۔ مزید ستم یہ ہوا کہ میری ماں کے بے حد اصرار پر مجھے تعلیم حاصل کرنے کی اجازت مل گئی، اس تنبیہ کے ساتھ کہ اگر میں نے باہر کی دنیا میں سوائے تعلیم کی کسی شے میں دلچسپی لینے کی کوشش کی تو میرا انجام میری پھوپھی سے مختلف نہ ہوگا۔ تعلیم نے میرے شعور کے بند دروازوں کو کھولا تو مجھے اپنے اس ماحول سے شدید نفرت ہو گئی۔ مجھ سے دگنی عمر کا وہ شخص جس سے میں بچپن سے منسوب کر دی گئی تھی مجھے اپنے معیار سے کم تر نظر آیا۔ پھر جانے اتنی احتیاط کے باوجود میرے بھائیوں کو مجھ پر کیسا شک ہو گیا کہ میری تعلیم ادھوری چھڑوا کر میری شادی کر دی گئی۔ بات کسی طرح میرے شوہر تک جا پہنچی۔ شادی میں جلدی کیوں کی جا رہی ہے؟ نتیجہ یہ نکلا کہ میں اس جہنم سے نکل کر ایک اور جہنم میں جا پہنچی۔ وہ شخص جو عمر میں مجھ سے دگنا تھا، تعلیم میں مجھ سے بہت پیچھے اور ذہنی پسماندگی میں بہت آگے تھا، مسلسل 1 سال تک میری زندگی کو جہنم بنائے رکھنے کے بعد اس نے محض اس بات پر مجھے طلاق دے دی کہ گرمیوں کی ایک تپتی ہوئی شام میں سڑک پر کھلنے والی کھڑکی میں کچھ دیر کو کھڑی ہو گئی تھی۔ اس کی ماں کا کہنا تھا کہ اس نے مجھے وہاں کسی کو اشارے کرتے دیکھا تھا۔ وہ استہزائیہ ہنسی۔ میرے لیے زندگی میں کوئی کشش نہیں ہے تیمور صاحب، میں اکلوتی لڑکی ہوں اس گھر کی۔ سنا ہے سب مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں، ہر مہینے میرے لیے 20-25 سوٹ سلوائے جاتے ہیں، سونے چاندی ہیرے کے زیورات سے الماری بھری پڑی ہے۔ میرا جو بھائی گھومنے پھرنے کے لیے کہیں جاتا ہے وہاں سے میرے لیے ڈھیر و تحائف لے کر آتا ہے۔ ان سب باتوں کے باوجود میں خوش نہیں رہتی، سب کو مجھ سے یہی شکایت ہے۔ وہ بری طرح کھانسنے لگی۔ اور کچھ پوچھنا چاہیں گے آپ؟ عجیب سی نگاہوں سے اسے دیکھنے لگی۔ ہاں، ایک بات بتاؤ، یہ ساری باتیں تو تم نے وہ بتائیں جو تمہیں ناخوش کرتی ہیں، تکلیف دیتی ہیں، کیا کوئی ایسی بات بھی ہے جس سے تمہیں خوشی ملتی ہو؟ کچھ دیر سوچتی رہی، پھر ہولے سے مسکراتی۔ ہاں، ایک ایسی بات بھی ہے، میرے اندر خوشی کا احساس بھر دیتی ہے۔ وہ کیا؟ تیمور خان نے بڑی دلچسپی سے اس کے چہرے کے بدلتے رنگ کو دیکھا۔ السلام علیکم، بھاری آواز کمرے میں گونجی تو بوکھلا کے کھڑا ہو گیا۔ میر حسن زمان جانے کس وقت آیا تھا۔ وعلیکم السلام۔ تیمور نے مسافر کو ہاتھ بڑھائے۔ کیسی ہے ہماری بہن؟ یہ تعاون کم کرتی ہیں، اس نے حسن زمان سے شکایت کی۔ پاگل ہے یہ تو۔ اس کے چہرے کے تاثرات بگڑے تھے۔ میں نے نوری سے کہہ دیا ہے وہ اسے خود پابندی سے دوائی کھلائے گی۔ ان کے لیے اہم ترین چیز تازہ اور کھلی فضا ہے۔ یہ کھڑکیاں وغیرہ کھلوا دیں اور انہیں صبح لان میں چہل قدمی بھی کروایا کریں۔ میر حسن زمان کو ہدایت دیتا رہا اور کنکھیوں سے عنبر کے بگڑتے تاثرات دیکھتا رہا۔ اب اسے اس کی ناراضگی کی بھی پرواہ نہیں تھی، وہ صرف اسے زندگی کی جانب لانا چاہتا تھا، چاہے اس کے لیے اسے عنبر کی ناراضگی ہی کیوں نہ مول لینی پڑے۔ تیمور خانہ، امی نے بڑے پیار سے سامنے سے گزرتے تیمور کو مخاطب کیا تو مڑ کر ماں کے پاس چلایا۔ جی امی، ان کے قریب بیٹھ گیا۔ کہاں جا رہے ہو؟ پیار سے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگیں۔ ذرا کلب تک جا رہا تھا، نہ جاؤں؟ میں نے یہ کب کہا، بس ذرا یہ تصویر دیکھ لو۔ انہوں نے ایک تصویر اس کی جانب بڑھائی۔ کس کی تصویر ہے؟ اس نے ہاتھ بڑھا کر تصویر لی۔ یہ بتاؤ کیسی ہے؟ اچھی ہے، خوبصورت ہے۔ تمہارے بابا کی دوست کی بیٹی ہے، تمہارے رشتے کی بات چل رہی ہے اس سے؟ جی۔ وہ حیران ہوا۔ کون چلا رہے رشتے کی بات؟ ارے وہ ہنستی۔ ظاہر ہے میں اور تمہارے بابا، اور کون؟ تم پسند کر لو تو عالیہ کو بلا لیں اور بات پکی کرتے ہیں۔ اوفو، اتنی دیر ہو گئی باتوں میں نے کسی کو ٹائم دیا تھا امی، رات کو بات کریں گے۔ اچانک ہی اٹھ کھڑا ہوا۔ آج کوفتے بنوا لیجیے گا کھانے میں۔ اچھا، خدا حافظ۔ وہ انہیں حیران سے چھوڑ کر باہر نکل گئی۔ رات کو دانستہ دیر سے گھر آیا۔ امی اور بابا جلد سو جانے کے عادی تھے۔ خوشحال نے اسے کھانا لگا کر دیا۔ کھانا کھا کر وہ کمرے میں چلا آیا۔ باتھ روم سے کپڑے بدل کر نکلا تو اس کی نگاہ میز پر رکھی تصویر پر پڑی۔ امی نے ہار نہیں مانی تھی، وہ اس لڑکی کی تصویر یہاں رکھ گئی تھی۔ مطلب واضح تھا، اب اسے جلد از جلد کوئی فیصلہ کرنا ہوگا۔ ابھی وہ کشمکش میں مبتلا کچھ سوچ ہی رہا تھا کہ فون کی بیل بج اٹھی۔ اس نے ایک نگاہ گھڑی پر ڈالی، کمرے سے تیزی سے باہر نکلا۔ کوریڈور میں رکھا سیٹ اس نے اٹھایا اور کمرے میں چلایا۔ ہیلو، اس نے ریسیور اٹھایا۔ تیمور صاحب، میں عنبر بات کر رہی ہوں۔ جانے کیوں، مجھے یقین سا تھا کہ اس وقت تمہارا ہی فون ہوگا۔ کیوں؟ وہ حیران ہوئی۔ اور کسی کا فون نہیں آتا آپ کے گھر؟ یہ بات نہیں، وہ ہنس دیا۔ بس کبھی کبھی ہوتا ہے نا الہام سا۔ اچھا، وہ بھی دھیرے سے ہنس دی۔ اور کیسے فون کیا؟ بس یوں ہی۔
सोचा शुक्रिया अदा कर दूं आपका। किस बात का शुक्रिया? आपने ठीक कहा था, दिल की बातें किसी से कह देने से बोझ हल्का हो जाता है। मैं भी आज बेहद सुकून महसूस कर रही हूँ। आपका शुक्रिया, आपने मेरा बोझ शेयर किया, मुझे इत्मीनान दिया। हाँ, एक बात अधूरी रह गई थी सुबह, वो याद करके बोला। तुम बता रही थी तुम्हें किस बात से खुशी मिलती है, अब बताओ। हेलो हेलो, लाइन कट गई थी। इसने रिसीवर रख दिया और सामने पड़ी अजनबी लड़की की तस्वीर को उलट दिया। लाला, मुसर्रत से भरपूर आवाज़ पर वो चौंक कर मुड़ा, खुशी से खिल उठा। आली तुम? लपक कर इससे लिपट गई। कैसी हो आली? प्यार से पूछने लगा। खुश तो हो? अरे तो क्या उदास लग रही हूँ आपको? वो हंसी। कमाल साहब कहाँ हैं? वो भी आए हैं, अम्मी और बाबा के पास हैं। आइए वहीं चलते हैं। वो इसे लेकर कमरे से बाहर निकल आई। अचानक ही घर में जैसे बाहर से आ गई थी। हंसी मजाक बातें चल रही थी। कितना अच्छा लग रहा है ना? तैमूर ने अम्मी की जानिब देखा। आली के साथ तो हमारे घर की रौनकें भी चली गई थी। जी जनाब, तो हम वो गुमशुदा रौनकें ही बहाल करने आए हैं। वो मुस्कुराई। और अब अपने पीछे ऐसी रौनक छोड़ जाऊंगी कि आपका दिल कभी नहीं घबराएगा। क्या मतलब? वो चौंका। मतलब ये लाला कि अम्मी ने मुझे ख़ास तौर पर आपकी शादी के लिए बुलवाया। अब तो मैं आयशा भाभी को इस घर में लाकर ही जाऊंगी। आयशा? नाम इसके लिए कतई अजनबी था। कौन आयशा? भाई मेरी भाभी और कौन? वो शरारत से हंसी। आली जान, पहले कमाल बेटे को आराम के लिए कमरा वगैरह दिखा दो, फिर इत्मीनान से बातें करना। तुम पर तो थकन नाम की कोई शय कभी सवार नहीं हुई, मगर इस बच्चे का तो ख्याल करो। अम्मी हंसते हुए बोली तो वो उठ खड़ी हुई। चले, बाकी बातें शाम को होंगी, अभी सोना चाहिए। आलिया अंबर से मिलने की ख्वाहिश कर रही थी। इसे भी चेकअप करने के लिए जाना था। आलिया को साथ ही ले आया। मैं चेकअप करके आ जाऊंगा, तुम बाद में आती रहना। चलिए, ये भी ठीक है। फ़ौरन मान गई थी। आलिया को देखकर अंबर का रद्देमल बड़ा ही खुशकुन था। वो इस कदर खुश हुई थी कि तैमूर को हैरत हो रही थी, ये लड़की भी इतना खुश हो सकती है। दूसरी खुशगवार हैरत इसे कमरे का जायज़ा लेते हुए। सारी खिड़कियाँ खुली हुई थीं। कमरे की कलर स्कीम तब्दील हो चुकी थी। पहले मलगिजा सा दिखाई देने वाला घुटन आलूद कमरा आज बड़ा कुशादा और रोशन लग रहा था। गुड। इसका मुआयना करने के बाद वो बोला, अच्छे आसार हैं, लगता है कुछ अकल आई है। वो झेंप सी गई। अच्छा आलिया, मैं चलता हूँ, शाम तक तुम्हें लेने आऊँगा। मैं इसे भिजवा दूँगी, आप तकलीफ़ मत कीजिएगा। अंबर बोली तो आलिया ने भी सर हिला दिया। इसने दोनों को देखा और ख़ुद भी मुस्कुराकर सर हिलाता बाहर निकल गया। बहुत सोच समझकर इसने आलिया से बात कर लेने का फ़ैसला कर लिया था। इसका ख्याल था कि इस मसले को वो ज़रा आसानी से सुलझा लेगी। वो अंबर को अपनाना चाहता था, इसे ज़िंदगी की जानिब लाना चाहता था, इसके होंठों पर खुशियाँ बखेरना चाहता था, इसके चेहरे पर मुसर्रत देखना चाहता था। इसने फ़ैसला कर लिया था, हर कीमत पर अंबर को इस जहन्नम से निजात दिलाएगा। डॉक्टर साहब, कॉल है। रिसेप्शनिस्ट ने इसे इत्तला दी तो वो ख़यालात के हजूम से बाहर आ गया। यस डॉक्टर तैमूर ख़ान, इसने कहा। फिर दूसरी जानिब से जो कहा गया वो इसके होश व हवास उड़ा देने को काफ़ी था। मैं भी आता हूँ। इसने रिसीवर पटखा और उठकर बाहर की जानिब भागा। अंबर ने खुद को आग लगा ली थी। इसकी हालत नाजुक थी। क्यों क्यों? सारा रास्ता वो इसे एक लफ्ज़ की गर्दान करता रहा। ऐसा क्यों किया तुमने? क्यों किया? अपने साथ मेरी खुशियों को भी पामाल कर डाला। ज़रा देर तो रुकी होती, थोड़ा तो इंतज़ार किया होता। इसके तसव्वुर से लड़ता झगड़ता ज़मान हाउस पहुंचा। इसकी हालत वाकई सीरियस थी। इसे फौरी तौर पर लेकर हॉस्पिटल पहुंचा, मगर तब तक देर हो चुकी थी। वो इस दुनिया से, अपने घर से, खुद इससे हर ताल्लुक़, हर नाता ख़त्म करके जा चुकी थी। इसके तमाम एहसासात मुंजमद हो गए थे, तमाम जज्बे सर पड़ गए हमेशा के लिए। वो काफ़ी दिनों बाद क्लिनिक गया था। इस हादसे के बाद इसका दुनिया से दिल उचाट हो गया था। रफ्ता रफ्ता ज़िंदगी मामूल पर आई और बहुत से दूसरे लोगों की तरह इसने भी कानून कुदरत के मुताबिक ज़िंदगी के कामों में हिस्सा लेना शुरू कर दिया। डॉक्टर साहब, ये ख़त काफ़ी दिनों का आया रखा है, मुलाजिम बता कर गया। तो वो चौंका। मेज़ पर रखा ख़त खोलने लगा। तैमूर साहब, अस्सलाम वालेकुम। जिस वक्त आपको ये ख़त मिलेगा मैं इस दुनिया से जा चुकी होंगी। चाहती तो नहीं थी कि मरने के बाद भी आपको कोई तकलीफ़ पहुंचाऊं, लेकिन मजबूर हो गई हूं। आपने कहा था ना कि बोझ ज़्यादा हो जाए तो इसे बांट लेते हैं। तो दिल पर बोझ इतना बढ़ गया है कि एक बार फिर आपको जहमत देने पर मजबूर हूँ। क्या आप जानते हैं, मैं कभी भी इस बात से बेखबर नहीं रही
क्या मुझे पसंद करते हैं। हाँ, शायद आप हमेशा इस बात से बेखबर रहे कि ये पसंदीदगी एकतरफ़ा ना थी। तैमूर साहब, मैंने भी आपसे पहली ही मुलाकात में आपके लिए अपने दिल में एक जज्बा उभरता महसूस किया था, लेकिन आपको इससे आगाह करती या आपकी हौसला अफजाई करती ये मेरे बस में ना था। मेरी शादी उजलत में कर दी गई। मेरे शौहर ने मुझ पर शक करके मुझे तलाक दे दी, तो इसकी बुनियादी वजह एक तस्वीर थी। जी हाँ, आपकी तस्वीर। एक मरतबा मुझसे ये गुनाह सरजद हो गया था। मैंने आलिया के एल्बम से आपकी एक तस्वीर निकाल ली थी, जो मेरे भाई मेहर अली ज़मान के हाथ लग गई। इसी ने मेरी शादी फ़ौरन सिराज सुल्तान से करवा दी और वो कहानी वहीं ख़त्म हो गई। अब इतने अरसे बाद आप वो कहानी दोबारा शुरू करना चाहते थे, जो मुमकिन ना था। मैं मौत को बखुशी गले लगा सकती हूँ, लेकिन मेरे और आपके ताल्लुक़ पर कोई कीचड़ उछले, ये मुझे मंजूर नहीं। आपकी आंखों में जो बगावत जाग रही थी, मैं इससे बेखबर नहीं थी। मुझे मालूम है एक वक्त ऐसा आएगा जब आप मेरी खातिर हर एक से टकराने पर तैयार हो जाएंगे, और ये मुझे मंजूर नहीं। मैं एक बेबुनियाद शक को हकीकत में बदल कर दुनिया के सामने तमाशा बनने का हौसला नहीं रखती तैमूर साहब। इसलिए मैंने फ़ैसला कर लिया है कि मैं ख़ुद अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा कर लूँ। मैं ना आपको पाने का ज़र्फ़ रखती हूँ और ना खोने का। मैं बीच का यही एक रास्ता है कि जिस पर मैं चल पड़ी हूँ। आलिया ने आपकी मंगनी का बताया। न जाने मुझे खुशी हुई या दुख, मैं समझ नहीं पाई। हाँ, इतना जानती हूँ कि आपके लिए यही राह बेहतरीन है। आप अपने घर वालों की इस मासूम ख्वाहिश को ज़रूर पूरा कीजिएगा। इसे मेरी भी आखिरी ख्वाहिश समझ लीजिए। आखिर में एक बात रहती है, आपके एक सवाल का कर्ज है मुझ पर। आपने मुझसे मेरी वाहिद खुशी के बारे में पूछा था ना, तो तैमूर जी, मुझे खुशी मिलती है तो सिर्फ़ आपको देखकर और आपसे मिलकर। इसीलिए जाते हुए भी आपसे आखिरी मुलाकात करके जा रही हूँ, चाहे ये मुलाकात अधूरी ही सही। खुदा आपको अपनी अमान में रखे। फ़क्त अंबर। ख़त पढ़कर इसने दोनों हाथों में भींच लिया। काश अंबर, ये सारी बातें तुमने मुझसे अपनी ज़िंदगी में ही कर ली होती। मैं तुम्हें बताता कि मुझ में इतना हौसला था कि दुनिया के हर तूफ़ान से टकरा कर तुम्हारी खुशियाँ तुम्हें लौटा दूँ। तुमने कहा तो होता। क्या पढ़ रहे हैं आप? आयशा ने चाय का कप साइड टेबल पर रखते हुए कहा। हाँ, कुछ नहीं। इसने किताब बंद कर दी। तलहा के घर वाले तारीख़ मांग रहे हैं शादी की। हाँ तो दे दो, जो तारीख़ मुनासिब समझो। वो मुस्कुराया। समरीन खुश है ना? हाँ, बहुत खुश। आयशा मुस्कुराई। और तुम? मैं भी बहुत खुश हूँ। वो हंसती। औलाद की खुशी माँ बाप की खुशी होती है। और आंखें मूंद कर तकिए से सर टेकते हुए तैमूर ख़ान को लगा कि ऊपर आसमानों पर मौजूद अंबर भी इसकी खुशी में बहुत खुश थी। ये खूबसूरत सा नावलेट तो पहुँचा अपने इख्तिताम तक। इजाज़त चाहती हूँ। दुआ में याद रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह।